में जग रहे हैं, आंखें मोटी हो गई, अब उठा नहीं जा रहा, फजर में कौन उठे, ये सारे काम हमारे थे। समझ में आ रही है? जल्दी सो, जल्दी उठो, किसी को तकलीफ मत पहुंचा, चाहे गैर मुस्लिम ही क्यों ना हो, उसको भी तकलीफ मत पहुंचाओ, किसी कुत्ते तक को अपनी जात से तकलीफ मत पहुंचाओ। अभी कुछ दिनों पहले पता चला था कहीं ये चल गया, तो एक ने 100 नंबर को फोन कर दिया, वहां हो रहा। बस कितने गांव में ऐसे हैं, समझ गए मेरा इशारा? किसी की बेटी का अच्छा रिश्ता हुआ, औरतें हैं मेरी बहनें अगर सुन रही हो तो उसके पेट में दर्द होने लगा। किसी की बेटी का अच्छा रिश्ता हुआ तो ये जाएगी बिल्कुल भोली सीधी बन के उसी के घर पहुंच जाएगी जहां लड़के वालों के पहुंचेगी। तुम्हारे कितने बच्चे हैं, और इसको पता है डायन बन का ये, तुम्हारे कितने बच्चे हैं? 3 बच्चे हैं। अच्छा, बड़ा बेटा बेटी, बेटा उसका रिश्ता नहीं करा के, तो रिश्ता हो गया, कहाँ हुआ? फलाने। अच्छा, उसके घर हुआ, उसकी बेटी को दौरा पड़ता था, ठीक हो गई है क्या? घर बहुत अच्छा कर लो, खाक कर लो, तूने रेड़ा मार दी पहले, बस एक दौरा कह दिया, दौरा पड़ता था, रिश्ते खत्म। बाज आदमी भी ऐसे ही, अरे नहीं यार, बच्ची तो किसी की बच्ची का अच्छा रिश्ता हो जाए, उसको निभाओ, उसको साथ दो। समझ में आ रही है? और नौजवानों, अगर तुमने मेरा साथ दे दिया ना तो 2-4 साल में इनकलाब पैदा कर देंगे, इनकलाब। बोलो इंशाअल्लाह। इंशाअल्लाह। हाथ उठा के बोलिए। अरे नहीं यार, फिर हाथ उठवाने की बात मैंने अभी तो समझाया आपको, तुम बेटा मुझे बोलो, तवज्जो ना, तवज्जो मेरी तरफ से। तो सुनो बात होने दो, जरा सीरियस बात है। कमाओगे ना, तुम्हारा मकान अच्छा होगा, तुम्हारे पास गाड़ी घोड़े होंगे, समझे? तुम अपनी माँ के भी अच्छे कपड़े बनाओगे, बीवी के भी अच्छे कपड़े बनाओगे, अच्छा खाओगे पहनोगे, तुम्हारी ऊपर तक बात होगी, समझे? 2-4 आदमियों को निभा सकते हो। और जब तुम निठल्ले घूमते फिरोगे, मोहल्ले में कुत्ते भौंका रहे हो, शाम को खाना खाए, कोने पकड़ रहे, हेलो मोबाइल पे, कब तक? पैसे जेब में है नहीं, कभी 10 रुपए इनसे छीन लिए, 20 रुपए इनसे छीन लिए, गुटखा खा लिया, कभी उनसे पैसे बैलेंस डलवा लिया, अब बैलेंस के लिए है नहीं, किसी का नल खोल लिया, किसी का ट्रैक्टर की बैटरी खोल ली, किसी की मोटर खोल ली, किसी का कुछ चुरा के ले गए, किसी, यही तो करोगे? नहीं, अपने आप को ऊपर लाओ। समझ में आ रही है? ऊपर आ सकते हो, कोशिश करो, मेहनत करो, समझे? नमाज पढ़ के अपने आप को फुर्तीला बनाओ, 24 घंटे पाक रहा करो। ये नहीं गए उधर आड़ में और खड़े खड़मुत्तू मूत के जलाया, उसको बोलता हूँ मैं खड़मुत्तू, मेरी तकरीरों में आता है। बहरहाल मैं तुम्हें ये बातें इसलिए बता रहा हूँ, मैं हिंदुस्तान घूमता हूँ, अल्लाह का फजल है, जाता हूँ। अगर तुम्हें तरक्की करना है तो इल्म हासिल करो, बड़ों की इज्जत करो, बड़ों की इज्जत। जिस कौम ने अगर बड़ों की इज्जत करना छोड़ दी है, वो कौम बर्बाद हो गई, नीचे आ जाती है, नीचे। समझ में आ रही है बात? हाँ, हमें गलत से क्या मतलब, अरे क्या कर लो, 1-2 फिल्म देख लो, फिर उसके बाद वही के वही तुम काम सीखो। तुम्हारी जेब में जब 5,000 होंगे ना, तो तुम 3,000 आराम से कहीं भी खर्च कर सकोगे, और तुम 3,000 दूसरे के छीना झपटी करके जेब में रखे पड़े हो, वो भी अपना पेट नहीं भर रहा, तुमसे 1 रुपया भी खर्च नहीं होगा, 1 रुपया भी खर्च नहीं। कमाओ, मेहनत करने वाला जो होता सिपाही, वो कभी हारता नहीं होता है। किसी की बहन बेटियों को तक रहे हैं, गंदे फोटो, गंदे ख्याल, गंदी बातें, उसमें SMS कर रहे हैं, लिख रहे हैं, चैटिंग है, और बस टामर खा रहा, गाल में गड्ढे, आंखें तैर रही हैं, आंखों में गड्ढे और कांटे, जैसे सेई के कांटे, ऐसे बाल खड़े हैं, गोश्त है नहीं जिस्म में, चिड्डा, पैंट में हाथ डाला, फिट हुई पैंट, तकता फिर रहा हूँ चक्का, तेरी मेरी बहन बेटियों को इतना बुरा लगता है। शक्ल पे 2:30 बज रहा है, 2:30, पुराना आदमी जो गुड़ खाने वाला, घी का, अगर आज के हीरो के ना थप्पड़ मार दे, थप्पड़, 3 कलाबादी खाएगा, 2 बोतलें चढ़ेंगी। सही बता रहे हो? इन तमाम चीजों से बचो, बाहर आओ यार, बाहर आओ। समझ में आ रही है? बाहर अच्छी लड़की वही होती है जो शादी, माँ बाप, कोई भी माँ बाप ये नहीं चाहेगा कि मैं अपने घर में गलत लड़की लाऊं।
چاہے گا کیا؟ نہیں چاہے گا. لہٰذا میرا مطلب جو ہے، میرا مقصد جو ہے یہی ہے، اپنے آپ کو سنبھالو، اب ترقی کرو، آؤ اوپر کو اٹھ کے آؤ. جو دوست ہیں، تمہارے پاس موبائل ہے نا، اس کو غلط استعمال مت کرو، اچھا استعمال کرو. 100 لڑکے اگر کام کرنے والے، ہم نے گروپ بنا لیا، 100 لڑکے ہو گئے مان لو کام کرنے والے، ہم نے یہ کرنا ہے کہ صاحب کچھ نہیں، 500 روپے مہینہ تم گٹکا کھا لیتے ہو گے، سگریٹ پی لیتے ہو گے، کولڈ ڈرنک پی لیتے ہو گے، چائے پی لیتے. میں بھی جن کے یہاں کھانا کھایا، اتنا ناشتہ، اتنا کھانا، ہزاروں روپے خرچہ کر دیتے. ان کے قاری صاحب کے یہاں ٹھہرے ہو، چائے پہ چائے، یہ ساری چیز ہو جاتی نہیں ہو جاتی میرے لیے کر رہے نہیں. ایسے ہی سمجھو کہ ہمیں کسی غریب کے لیے 500 روپے، اگر 100 آدمی ایک مہینے میں کرے تو 50,000 روپیہ مہینہ ہو جائے. 50,000 ایک آدمی نہیں کر سکتا. کسی غریب کی بچی کی شادی ہو تو 200 روپے کا لفافہ رکھو، چپکے سے اس کی پیٹھ پہ ہاتھ رکھو، گھبرانا مت، تیری بیٹی ہماری بیٹی، تیری بہن ہماری بہن، لگ جاؤ، اس کی عزت بڑھاؤ. سمجھ میں آ رہی ہے؟ اور تمہارا 200 میں کچھ نہیں ہوگا، 500 آدمی چلے گا 200 لفافہ دینے، اس غریب کا بیڑا پار ہو جائے گا. مگر 50 روپے نیوتا دینے جائے گا، پوتا پوتی دادا پورے گھر کو 150 کا ٹھوس کے آئے گا، 150 اور بلکہ 500 کا کھا کے آئے گا. ترقی کر سکتے ہیں آگے بڑھنے کی بات بتا رہا ہے. سمجھ میں آ رہی؟ جو پڑھنے والے، اسکول جانے والے بچے، موبائلوں کے چکر میں مت پڑھو. موبائل سے کیا نکالو؟ نیٹ سے نکالو. جو سائنس پڑھنے والے، میتھ پڑھنے والے، انگلش پڑھ، اتنے پرفیکٹ ہونا چاہیے، اتنے پرفیکٹ. موبائل کو استعمال کرو، یوز کرو، مگر مس یوز مت کرو. سمجھ میں آ رہی؟ رات کے اگر 2 گھنٹے پڑھ لیے، 3 گھنٹے، کیا نہیں موبائل میں سب کچھ ہے. پہلے کتابیں لاد نہیں پڑتی تھی، اب موبائل میں سب کچھ ہے. اور اگر تم وہی نچنیے دیکھ رہے ہو، وہی الٹے پلٹے وہ کپڑوں کے وہ کر رہی ہیں، ایڈورٹائز کر رہی ہیں، تم ان کا ننگا جسم، ایسی قوم کامیاب ہو جائے گی کیا؟ بولو. زندگی برباد. یہ ایک دن بھی اگر تمہارا جا رہا ہے نا تو تمہارا نقصان ہے. یہ اس دن کو جانے مت دو، کسی نہ کسی کام میں لگا دو. کیا تمباکو کھا رہے ہو گے؟ اچھا. کیا چورن کھا رہے ہو گے؟ کسی نہ کسی چیز میں، کسی نہ کسی کام میں لگا. سمجھ میں آتی؟ کسی نہ کسی کام میں لگا. اسٹیج پہ بیٹھ کر کے مولانا لوگوں کو، علماء لوگوں کو گٹکا نہیں کھانا چاہیے. گٹکا اور تمباکو اسٹیج پہ بیٹھ کر کے، میرے اسلامی بھائی، اگر کسی کی عادت ہے تو باہر نہیں رکا جا رہا، طلب ہے تو باہر جا کے کھا کے تھوک کے کلی کر کے پھر آ کر کے بیٹھ جائے. یہ اسٹیج کی عزت ہوتی ہے. سمجھ میں آ گئی؟ تو میں اس لیے تم سے کہہ کے جا رہا ہوں، میں تمہارا بھائی ہوں. آج میں دیکھتا ہوں ہم لوگ کتنے نیچے چلے جا رہے ہیں، اسی لیے چلتے چلے جا رہے ہیں. آج کے بعد نوجوانوں میرا ساتھ دو گے؟ بولو انشاءاللہ. ہاتھ اٹھاؤ، بولو انشاءاللہ. سارے لوگ ساتھ دو گے؟ نمازوں کی پابندی کرو گے؟ بڑوں کی عزت کرو گے؟ کماؤ گے؟ بولو. پڑھنے والوں نمبر 1 لے کر کے آؤ گے؟ انشاءاللہ. رکھ لو. اللہ تعالیٰ تمہیں اتنا دے تمہاری دنیا اور آخرت دونوں روشن فرما دے. میں نے کچھ باتیں تھوڑی ایسی بھی کہہ دی ہے، جیسے کہہ دیا نا ماں باپ اندھے ہو گئے تو معاف کرنا، میں تمہارا دشمن نہیں ہوں، تمہارا بھائی ہوں. اسلامی رشتے کی وجہ سے مجھے وہ باتیں کہنی پڑی ہیں، ٹھیک ہے؟ اور میرے لیے دعا کرنا. سب لوگ کلمہ شریف پڑھو. پھر یہ آ رہا ہے شاہر صاحب، ان کی نعت شریف ہوگی، ٹھیک ہے؟ کلمہ پڑھو. لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ وما علینا الا البلاغ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اتنی دیر بیٹھے تو 5 منٹ اور بیٹھ جاؤ، پھر اس کے بعد دعا ہوگی. اور اگر کسی کو شدید حاجت ہے استنجے وغیرہ کی تو جا سکتا ہے، لیکن اس غریب کی بھی سن لو. اور بیٹا تم نعت ہی پڑھیو، کچھ اور نہیں، ٹھیک ہے؟ آپ صرف 5-7 منٹ بیٹھ جائیے انشاءاللہ. اس کے بعد میں صلاۃ والسلام ہوگا ممبر پاک پر عالم ندیر فاضل جلیل حضرت علامہ سید مقیم الرحمان صاحب قبلہ روح انشاءاللہ. اور میں یہ چاہتا ہوں کہ آپ حضرات اسی میں انشاءاللہ کام ہو جائے گا. حضرت سے مصافحہ بھی ملاتے رہیں انشاءاللہ، اور اس کے ہدایت ہو جائے گا. اٹھ کر کے آپ حضرات مصافحہ ملائیے. میں جب ناشری پڑھا ہوں، آئیے حضرات. رحمت عالم نور مجسم حضور احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ
مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ رسالت میں ایک مرتبہ اپنی غلامی کا ثبوت دیتے ہوئے درود پاک پڑھ لیجیے۔ اللہم صلی علی سیدنا و شفیعنا و قریبنا و مولانا محمد و بارک وسلم صلاۃ و سلام علیکہ سیدی یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم۔ اصول برکت کے احمدی باری تعالیٰ کی تنشیر پیش کر رہا ہوں، سماعت فرمائیں، محبت سے مسکرا کر کہیے یا رسول اللہ۔ اب میں یہ چاہتا ہوں کہ رات کے 12 بجے ہوئی یہ دعا انشاءاللہ بہت جلدی قبول ہوتی ہے۔ جس کو دعا کی ضرورت ہوگی اور جس کو نیکی کی ضرورت ہوگی تو انشاءاللہ اس محفل میں کوئی خاموش نہیں بیٹھے گا، اگر جس کو نیکی کی ضرورت نہیں ہوگی تو وہ یہیں ٹھنڈ کا ٹھنڈ یہیں بیٹھا رہے گا۔ کسے نیکی کی ضرورت ہے ہاتھ اٹھا کر بولیے، سب کو ہے نہیں، مستم کا کہیے یا رسول اللہ۔ میں شعر پہنچا رہا ہوں اور میں ہی سوچ رہا ہوں کہ آپ کے مطلب کی پڑھ لیا جائے تو زیادہ ہی بہتر ہے۔